پاکستانی ہپ ہاپ جو پیج ہے اس نے مینشن کیا تھا, کسی بندے نے مجھے بھیجی ہوئی تھی اپنا, کسی بندے نے اسٹوری اپلوڈ کی تھی کہ ساتھ مطلب میں نے کل عمر کے لائیو میں باتیں کی تھیں, ٹھیک ہے, تو ہاں پاکستانی ہپ ہاپ از دیئر ایز ویل, واٹ اپ. تو میں نے کل عمر کے لائیو میں تھوڑا بہت ویسے جنرلی بات ہوئی تھی تو تھوڑا بہت ٹیزر ٹائپ کیا تھا کہ ایسا سین ہونے لگا ہے نا, تو کسی نے وہاں دیکھا ہے تو اس بندے نے اپنی طرف سے بڑی کوئی ایفیشنسی مارنے کی کوشش کی ہے, آئی ڈونٹ ریممبر ہز نیم, بٹ یہ ہے کہ اس نے جی کوئی اسٹیٹس ڈالا جو کہ پاکستانی ہپ ہاپ نے مجھے دکھایا ہے, ٹھیک ہے, اس نے لگا کے کہ مطلب اس میں نے لکھا ہے کہ پریڈکشن ہے جی کہ بھائی بسما ایک ساتھ خان آنے والا ہے اور ایک کو ہائپ چاہیے اور ایک کو ہپ ہاپ میں انٹری ٹکٹ. سیریسلی یار, اگر اس کو ہپ ہاپ میں انٹری ٹکٹ چاہیے ہوتی تو مطلب تم لوگوں کا کیا خیال ہے یار, ٹھیک ہے, وہ ڈائریکٹ کرتی گلاب جس ٹائم اس کی چین سے دوستی تھی, ٹھیک ہے, تو یہ سین ہے. اور جو بھی چیزیں, بہت ساری باتیں اس نے بتائی بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو ہم آ گئے, آپ نے ذکر کیا سر, آپ تو آپ کی جگہ تو دل میں سر. گرو اپ فادی پہ سینک ڈسن نہیں یار, کسی پہ میں فادی دوست ہے میرا, میں اسے کیوں ڈس کروں گا یار, بھائی میں نے ذرا ویسے یہ تو ہو گیا. تو یہ سین ہے, ٹھیک ہے, کون کون بھائی ذرا بتاؤ, صحیح گھس گیا بندہ بھائی, فی الحال تو گھر میں ہی گھسا رہا ہے, کرونا ہے ہر جگہ. تو یہ بس میں نے آپ لوگوں کو سین بتانا تھا کہ آپ لوگ اپنی طرف سے اسمپشنز بنانے سے پہلے سوچ لیا کریں. میں ڈیفینڈ کسی کو نہیں کر رہا یار, جہاں وہ غلط ہوگی میں کہہ دوں گا کہ یار میرے حساب سے ٹھیک نہیں کر رہی, صحیح ہے, تو مطلب میں صرف یہ بات کر رہا ہوں, میں مانتا ہوں, میں یہ خود کہہ رہا ہوں, اگر میں مجھے اتنا ڈیفینڈ کرنے کا ہوتا تو میں یہ کہتا کہ اس کا ٹریک اتنا اسٹرانگ نہیں ہے لیریکلی, ٹھیک ہے, اس کے لسنرز کو پسند آ رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن مجھے پتا ہے, ایون میں نے اس سے کہا ہے کہ یار ٹھیک ہے تمہارا پہلا ٹریک تھا بٹ تمہیں اس کو پالش کرنا چاہیے مزید, کیونکہ جو ہپ ہاپ لسنرز ہیں یا ریپ لسنرز ہیں یا ریپرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ تمہارے اس ٹریک کو اتنا خاص پسند نہیں کر رہے. تو میں نے اسے بتائی یہ چیز, کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہوتا ہے یار ایک چیز, یو گائز ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دا ڈفرنس بٹوین انسلٹنگ اور ڈسنگ سم ون اور روسٹنگ سم ون اور ایکٹیویٹیزم میں. ہم دل میں فالو نہیں کرتے آپ, ہم دل میں فالو نہیں کرتے آپ, فالو تیری اسٹوری پہ کیا ویوز ہیں یار, غلط تھا, میں مانتا ہوں کہ اس طرح مطلب نہیں اسے اس طرح اتنا آفینسو ہونا چاہیے, بٹ ڈونٹ یو تھنک کہ سنی کو اسٹیٹس ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی. میں سنی خان درانی کی ریسپیکٹ کرتا ہوں, ٹھیک ہے, اور آئی ڈونٹ نو کہ اب اس سے کیا ہو گیا, اور میں اس کی ایز اے آرٹسٹ بہت ریسپیکٹ بھی کرایا ہوں, بٹ اب وہ جو کانٹینٹ بنا رہا ہے لائک چین کے ساتھ, پتہ نہیں انفلوئنس ہے چین کا, آئی ڈونٹ نو, بٹ مجھے آپ لوگ ایک بات بتاؤ, اگر آپ کہتے ہو کہ باتوں میں لکھ رہے ہو کہ آئی ٹریٹڈ ہر جسٹ لائک مائی سسٹر, آپ نے دیکھا, اچھا اس بات پہ تم اگلے کے لیے دو اسٹوریز بھر رہے ہو صرف اس بات پہ کہ اگلے نے آپ کو ان فالو کیا ہے, وٹ از دا پوائنٹ آف ان فالوئنگ می پرو, تم اس کو اپنی بہن مانتے ہو, تم اسے کال کھڑکاؤ, اسے بولو یار کیا سین ہے, سمجھ رہے ہو بات, میں یہ بات کر رہا ہوں, اتنا اگر آپ کہہ رہے ہو کہ ہم لوگ ایسے تھے آپس میں, تو وائی ڈونٹ یو جسٹ کال ہر اور اپنی بات کلیئر کرو, تمہارا تو اس نے نام لیا نہیں تھا, میں صرف یہ بات کر رہا ہوں. فضول میں گھستے آپ ریکارڈ, لائیو ریکارڈ ہو رہی ہے, کوئی نہیں یار, میں کانفیڈنٹ ہوں اپنے ورڈس پہ. ساتھ جانی ویسے میرے پاس بھی ایک سوال ہے, ہاں برو کرو سوال, ضرور کرو.
लेकिन मैं सिर्फ आप लोगों को ये कहना चाह रहा हूँ कि क्या मैं कहूँ अब कि इतना वो फौरन ही ना भड़क ना जाया करो। ठीक है, सवाल ये है कि आपको भी चेक आता है या फ्री में चेक? अबे भाई कैसी बातें कर रहे हो ब्रो? मुझे किसी ने किसी से इस तरह का सीन नहीं है कोई, मैं अपना आप लोगों को पता है, लेकिन सिर्फ मुझे जब इस तरह होता है ना, लाइक कोई मेरे से रिलेटेड हो या कोई भी ऐसा बंदा, मतलब यार इजी सी, मैं ओपनली बात मानता हूँ कि आई यूज टू रिस्पेक्ट चेंगे, ठीक है साथ जानी कहना चाह रहा था यार, पता है ये सडन प्लान हुआ है तो कह लो कि, वरना अभी मेरा एक और गाना आ रहा था और वो मैं उसके लिए ज्यादा एक्साइटेड हूँ। उसे जानी कैसा है? यार सिर्फ बात बिस्मा ही नहीं है, मैं तो कहता हूँ कि और भी कोई भी रैपर है अगर काम अच्छा कर सकता हुआ, ठीक है, तो डेफिनेटली मुझे मुझे करते हैं कॉन्टेक्ट रैपर्स, मैं चेक करता हूँ उनका काम, ठीक है। मुझे फील होता है कोई बंदा ऑफ बीट है, ठीक है, कोई बंदा लिरिकली ठीक नहीं है, मैं उसे कहता हूँ कि यार आप अपनी ये चीज़ ठीक करो, दैट्स द पॉइंट। साथ भी बाहर होना, बाहर ब्रोकर होना है बाहर, साथ जानी देवन से आपके साथ हूँ, मुझे पता है बता भूल गया। नहीं ब्रो, मैं यार देखो भूलने वाली बात वही फिर आ जाती है कि जाहिर है जो एक आदमी अपनी लाइफ की टेंशन में होता है उसको भी चीज़ें भूल जाती हैं, जाहिर हमारी वो टेंशन तो साइड पे कर दो, फिर ये भी टेंशन है तो मुश्किल हो जाता है, इंसान है जाहिर है। साथ जानी जीचे से गुलाब कब आएगा? रीजे से यार, और तो अभी तक तो कोई प्लान नहीं किया, तो एक आया अभी तक। कोई सारे टेन चेक मिलियन भी जाएंगे मुझे कसम से, अगर है वही बात है व्यूज, मैं कभी मैं पागल नहीं हूँ टेन चेक पूजा के साथ तो लैप के ब्रो। हरे कृष्ण आएगा अच्छा, ऐसी बात है, तुम निकलना भी कहाँ पर है, ऐसे ही है। तेरा संगी और यार कुछ चीज है तो बताए।